السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد محترم ناظرین اکرام آج کے نشست کا موضوع ہے بھائی چارے کی انوکھی مثال صحابہ کرام جب مکہ سے مدینہ گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی چارہ قائم کرا دیا اور یہ بھائی چارہ جو تھا خونی رشتے سے بڑا رشتہ ایمانی رشتہ ہے اور وہاں مدینہ کے انصار نے مکہ والوں کو گلے لگا لیا اسلامی تاریخ کے اندر نہیں بلکہ انسانی تاریخ میں ایسا بھائی چارہ کہیں نہیں ملا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے لوگوں کے دلوں کو ملا دیا آپ غور کریں اپنا بھائی اپنا مال نہیں دیتا ہے دوسرے بھائی کو تو کیا اسلامی بھائی دے دیں گے خونی بھائی نہیں دیتا ہے چھین لیتے ہیں لوگ دیتے نہیں ہڑپ کر لیتے ہیں لیکن وہاں دیکھیے دینی بھائی اپنا مال دینے کے لیے تیار ہو گئے اور انسانی ہسٹری کے اندر اس سے بہترین مثال کہیں نہیں ملتی ہے آئیے ایک واقعہ سناتا ہوں صحیح بخاری کتاب البیوع کتاب نمبر 34 حدیث نمبر 2049 2050 بھی ہے پڑھیے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ آئے اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے درمیان اور سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان بھائی چارہ قائم کرا دیا تو اس کے بعد عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مالدار تھے وہ قاسم کا مال نصفین میں اپنا مال دو جگہ تقسیم کرتا ہوں آدھا آدھا کر دیتا ہوں اور آدھا مال میرا آپ لے لیجیے اس کے بعد کہا وہ اوزب بجک اور میں تمہاری شادی کرا دیتا ہوں شاید ان کے پاس دو بیوی رہی ہوگی تو مشورہ کر کے ایسا کر سکتے تھے لیکن کیا کہا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بارک اللہ فی اہلک و مالک دلونی علی السوق اللہ تعالیٰ آپ کے مال میں برکت دے آپ کے اہل و عیال میں برکت دے مجھے مارکیٹ کا راستہ دکھا دیجئے تو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 خوش نصیب صحابہ میں سے جن کو دنیا ہی میں جنت کی بشارت ملی ہے وہ مارکیٹ میں چلے گئے تجارت شروع کی بہت بڑے مالدار بن گئے اس سے یہ پتا چلا تجارت میں برکت ہے آج کل ہم اور آپ کیا کرتے ہیں نوکری کے چکر میں رہتے ہیں جی نہیں تجارت کیجئے اللہ نے اس میں برکت رکھی ہے سر پر بوجھا ڈھوئیے اللہ نے اس کے اندر برکت رکھی ہے محنت کیجئے گا آپ دیکھ لیجئے بندر کے سامنے ہم اور آپ اگر کیلا پھینکیں اور پیسہ پھینکیں تو بندر کیا کرے گا کیلے کو لے لے گا اگر پیسہ لے لیا ہوتا تو کئی کیلے وہ خرید سکتا تھا لیکن اس کے اندر بس اتنی کیپیسٹی ہے تو کیا کرے گا تو میرے بھائیوں تجارت اگر کریں گے تو کئی لوگوں کو ہم اپنے یہاں نوکر رکھ سکتے ہیں کئی لوگوں کا ہاتھ مضبوط کر سکتے ہیں لیکن لوگ جلدی یہ اسٹیپ لیتے نہیں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسٹیپ لیا اور وہ سب سے بڑے مالدار ہو گئے تو پتہ یہ چلا یہ انوکھی مثال تھی کہ مال دینے کو تیار ہے اپنی بیوی طلاق دے دے تو وہ دینے کو تیار ہے لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے برکت کی دعا کی تو ایسا بھائی چارہ انسانی تاریخ میں نہیں ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کے دلوں میں بھی اپنے مسلمان بھائی کے لیے ایسی ہی محبت پیدا کر دے آمین ناظرین اکرام اور اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں کمنٹس باکس میں مفید مشورے ضرور لکھیں آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ہم ایسے پروگرام بنا سکیں اللہ ہماری مدد فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں